ने मान लिया दौलत दी के मान की सकारता की करता उसका मान गंजा सा बनाया जाएगा नमक में से लीला और गले में पहन दिया जाएगा तो और जब तू तू भी ये इतना बनता है कि क्या इस बताए कि ये पूर्व वहाँ कर सुखा मान का और अपने जबड़ों से वो डलते का और कहेगा कि तेरा फसाना तेरा मान फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की आयत के आलम की बनाया سمعنا الذين يقتدون بما آتاهم الله فضله وخيرا بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة کہ وہ لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضل سے دیا ہے بخل کرتے ہیں وہ یہ نہ سمجھتے کہ یہ بخل کرنا کے لیے بہتر ہے جہاں مال بچ رہا ہے بلکہ ان کے لیے بہتر ہے تو پہنایا اس کا اللہ نے مال دیا سرکار نہیں دیتے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے بخل کرتے ہیں تو یہ تو پہنا دیا جائے گا گلے گا تو انہیں اپنے استدلال کو قرآن کی آیت پڑھی قرآن شریف نے زکات نہ دینے پر ایک اور وحی آئی ہے سب الذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں سونا اور چاندی علامت ہے مال و دولت کی علامت ہے جو مال و دولت ہے اس میں سونے چاندی کے مشابہ ہے تو یہ جو پیسہ ہوتا ہے اس کے پیچھے بھی سونا ہی ہوتا ہے تو فرمایا کہ سونا چاندی کا جو خزانہ جمع کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں اس کو خرچ نہیں کرتے وہ دردناک عذاب کی بشارت سناتی ہے یوم یقنا علی اللہ یہ چٹکی لینے والا عذاب ہے مذاق اڑانے والا سب آزاد کی خوشخبری سناتی ہے اور سب آزاد بار انتظار کر رہا ہے اس دن کا مال آگ میں جنت کی آگ اس آگ سے 70 گنا بڑی ہے تو وہ دبایا جائے گا علی اللہ جہنم وہ گرم کر دیا جائے گا مطلوع تیرا سیبا ہو کی پیشنیوں کا سے دابا جائے گا اور جنوب ہوں کے پیروں کا تالا جائے گا اور ان کی کچھ پر تالا جائے گا کہ اگر سانپ میں روک ہوگا تو پیشنی پر اگر مڑے گا تو پیچھے مڑے گا تو کی طرف چاروں طرف سے گزر جائے گا اور کہا جائے گا ہر عمل بنس کے انتی کو بدوب ہوا تکنیزوں کہ وہ یہ خزانہ ہے جب کیلی جمع کیا تھا تو تم اپنے خزانے کا مزہ چل دو اس لیے سرکار کو ادا کرنا چاہیے جو غریب لوگ ہیں اس کی ہیں کہا بنتا ہے رشتے داروں کو بھی دے سکتے ہیں آپ بلکہ حدیث شریف میں بنایا گیا ہے کہ تو ثواب دیں گے صدقہ تو کہ اس کی پر صدقہ کرنے سے ایک ثواب ملتا ہے اور رشتے دار پر صدقہ کرنے سے تو ثواب ملتا ہے صدقہ کرنے کا بھی اور صلہ کرنے کا بھی کہ رشتے کو توڑ رہے ہیں تو ثواب ملتا ہے تو ہی مان جاتا ہے تو اپنے رشتے دار کو آپ نے زکات میں سے دے سکتے ہیں رشتے دار سے مراد کو جو غریب ناکار ہے کہ اس کے مقروض ہے جس کے پاس ایسا کوئی نہیں ہے جو غریب ہے اس کو زکات آپ ادا کر سکتے ہیں تاکہ اپنی طرح وہ اپنے بھائی کو اپنے چچا کو ماں باپ کو تو نہیں دے سکتے دادا دادی کو نانا نانی کو نہیں دے سکتے بھائی بہن تک کو نہیں دے سکتے ماں کو چچا کو بھوبھی کو اور ان کو آپ کچھ نہ بتائیے بس آپ کے جی ہے آپ ہماری طرف سے رکھیے ہماری طرف سے دعوا ہے آپ کے لیے اور یہ واپس ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ ہمارے مقام ہیں آپ ہمارے اوپر آپ کا حق بنتا ہے یاد رکھیے اور ان کو یہ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اور جو مدرسے ہیں وہاں بھی آپ سے بہتر ہے اس لیے جو آپ کے لیے سب جاریہ ہو جائے گا بچے نادار بچے پڑھیں گے عالم بنیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ بھی علم پھیلائیں گے میں آپ کا حصہ ملے گا لیکن تحقیق کر کے کہنا چاہیے کہ یہ صحیح مدرسہ ہے کہ نہیں ہے اور اس جگہ آپ نماز فرض کریں زکات کی ادائیگی بھی پورے طور پر ہمارے 6 سال کی جتنی نہیں ملی ہے جب سے آپ نے دینا شروع کیا مال تو بہت پہلے سے آپ کے پاس ہے وہ سب آپ کے اوپر فرض ہے وہ سب ادا کرنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فریضہ ہے جیسے نماز جتنی چھوٹی ہوئی ہے سب کو ادا کرنا چاہیے 5 فرائض ہیں اسلام میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بنی الاسلام علی خمس
syahadati la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami sholati wa iqami zakati wa shaumi ramadan wa hajji man istata'a ilayhi sabila. Islam di dunia pasti berubah. Allah khidmatna rohi ka ta'inuna juga ku syarif ini ibadat me kata orang usaha ini mahrud e barang ini wahi mahrud e kuih kuih kainat dan selamat karne wala hai wahi kare sentuh ka kustarif e or kata api al-badhaf se akhir ustaz al-Nabi ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam tashmeer lahe ke baat kuih nabi ini aega aap Allah ke nabi hai Allah ke bantte uske rasul hai or dusra roti pehla iman lahe dusra rukun hua wo namaz ada karna paanch waqt namaz ada karna bahut saalon ke do raktan mein bhi jamaat chhutti jamaat ki namaz rukun jati hai takbir ka rukun jati hai to ke baad aur karte hain ke ramadan mein hamari jamaat ko kai jamaat ki namaz ko bahut saare ulama ne paanchit kaha hai bahut saare ulama ne jamaat ki namaz ko wajib kaha hai ke tarah namaz padhne ke baad ko बहुत सारे लोग घर में पढ़ लेते हैं सो गए थे सो जाएंगे तो लोग नहीं पढ़ रहे तो जमात की नमाज को जरूरी करार दिया और तीसरा लोग फरमाया कि रोजा रखना और सकात अदा करना और बैतुल्लाह का हज करना ये भी अल्लाह का फरीदा है जितने पास पैसा है वो हज कर सकते हैं तो उनको पहले रोजा पर खर्च करना चाहिए ताकि दाखिल हो जाएगी पता नहीं कब बहुत कबा हुआ है पांच फराइज है बाकी और भी चीजें बाजी होती रहती है अल्लाह ताला ने कितना जमी की तो भी अदा करना है आखिर अदा करना है सलाम अल्लाह।